अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं आपके साथ हूँ क्लिनिकल साइकोलॉजिस्ट जो भी हफ्सा नूर, और आप देख रहे हैं चैनल विच इज़ लाइफ इज़ ऑल अबाउट ब्यूटी एंड इस्लाम। में अपनी इस चैनल लाइफ इज़ ऑल अबाउट ब्यूटी एंड इस्लाम में आप सबको खुशामदीद कहती हूँ। उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे, खुशी खुशी अपने घरों में आबाद होंगे। तो फ्रेंड्स, आज की जो रेसिपी आप लोगों के साथ शेयर करने जा रही हूँ, बहुत ही मज़े की यम्मी सी स्नैक टाइम के लिए बहुत ही अच्छी, इवनिंग पे जब आप चाय पीते हैं तो उसके साथ बहुत आप मज़े से इंजॉय कर सकते हैं। दिस इज़ जो आज हम बनाएंगे, इट इज़ कोल्ड एंड हॉट सैंडविचेस। तो कोल्ड एंड हॉट सैंडविचेस हम कैसे बनाएंगे? दो तरह से बनाएंगे, कुछ कोल्ड होंगे सैंडविचेस और कुछ हॉट होंगे। तो किस तरह से बनेंगे ये सैंडविचेस, उसके तमाम तर इंग्रेडिएंट्स मैंने जो है वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दिए हैं, और उसके साथ साथ तमाम तर प्रिपरेशन का मेथड भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दिया है। आप वहाँ से देखकर तमाम तर रेसिपी जो है वो आप फॉलो कर सकते हैं। साथ साथ यहाँ से देखिए और वहाँ से इंग्रेडिएंट्स और सब कुछ क्वांटिटी वगैरह वहाँ से आप नोट करते जाइए। इसके साथ साथ आप मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो कर सकते हैं, डीएम कर सकते हैं। साथ ही साथ आप कोई भी क्वेरी हो, मुझे ईमेल आईडी मैंने अपनी मेंशन कर दी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, आप मुझे मेल कर सकते हैं। तो चलिए आपको थोड़ी थोड़ी इंग्रेडिएंट्स बताती जाती हूँ। यहाँ पर मैंने मेयोनीज़ ली है, आप मेयो गार्लिक ले सकते हैं अगर आपके पास हो, आपको अच्छी लगती है। उसके साथ साथ यहाँ पर मैंने विनेगर लिया है, अगर आपके पास मस्टर्ड पेस्ट हो आप वो डाल सकते हैं। यहाँ पे काली मिर्च पाउडर है, इसके साथ साथ कैबेज है मेरे पास यहाँ पर। साथ ही साथ मेरे पास जो वाइट बीन्स होते हैं, वाइट आई जो बीन्स होते हैं वो है मेरे पास। इसके साथ यहाँ पर टमाटर हैं कुछ गोल कटे हुए। उसके साथ यहाँ पर अगर आपके पास जो सलाद के पत्ते होते हैं वो हो तो आप वो डाल लीजिए, वो नहीं है तो कैबेज के पत्ते डाल सकते हैं। इसके साथ साथ मेरे पास कुछ आलू हैं, 2 अदद बड़े मीडियम साइज़ के, साथ साथ 2 अदद अंडे, और यहाँ पर मेरे पास ब्रेड है। और अगर आपके पास कोई राउंड में कोई भी चीज़ हो उनको काटने के लिए, जिस तरह से हम कट करेंगे उसके पीसेस में सैंडविचेस की, तो अगर आपके पास वो हो तो आप वो कर सकते हैं। अच्छा जी, यहाँ पर अब किस तरह से सारा प्रोसीजर होगा और मैं किस तरह से इसका सैंडविचेस का जो अंदर हमने लगाना है मसाला वो बनाऊंगी, तो वो आप देखिएगा। इसमें कोई ऐसे बहुत ज़्यादा मसाले नहीं डलते हैं, और साथ साथ डिस्क्रिप्शन बॉक्स में सारी रेसिपी को नोट करते जाइएगा। तो अब आप देखिए कि मैं किस तरह से रेसिपी बनाती हूँ, और मैं स्टार्ट करती हूँ आपके साथ आज का वाक़या, आज की अच्छी बात। तो फ्रेंड्स, आज की जो अच्छी बात है दैट इज़ बेस्ड ऑन द मॉरल लेसन स्टोरी। तो आज की जो मॉरल लेसन स्टोरी है उससे हमें जो मॉरल मिलता है वो भी आप देखेंगे कि किस तरह से हमें क्या मॉरल मिल रहा है। तो ये स्टोरी जो है वो हज़रत मिस्की रहमतुल्लाह अलैह की है, हु वाज अ सेंट ऑफ अल्लाह, और बगदाद में थे वो। तो वहाँ की मैं आपको स्टोरी सुनाने चाह रही हूँ। सबसे पहले स्टोरी स्टार्ट करने से पहले आपको हज़ूर करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद सुना दूं कि आप फरमाते हैं, द हॉली प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सेड कि अल्लाह ताला क़यामत के दिन पूछेंगे कि ए मेरे बंदे, क्या तुम्हें फ़लाँ गुनाह याद है, और फ़लाँ गुनाह याद है जो तुमने किया? बंदा कहेगा जी हाँ मेरे रब याद है। तो उस वक्त अल्लाह करीम की ज़ात उसको तमाम तर गुनाह गिनवाएगी, और फिर अल्लाह ताला की ज़ात एक एक गुनाह जब उसको गिनवा देगी, तो उस वक्त जब वो एतराफ़ जुर्म कर लेगा कि जी हाँ मैंने ये गुनाह किया है, वो मान लेगा, उस वक्त वो शख्स सोचेगा कि अब तो मैं बर्बाद हो गया, मेरा कुछ नहीं हो सकता, अब तो बहुत दर्दनाक जो है वो अज़ाब आएगा, क्योंकि मैंने अपने गुनाह का एतराफ़ कर लिया है, और अब अल्लाह करीम की ज़ात मुझे बहुत ज़्यादा जो है इस पे अज़ाब देगी। तो अल्लाह ताला फरमाएंगे उस वक्त कि ए मेरे बंदे, देख मैंने दुनिया में भी तेरे गुनाह की पर्दा पोशी की थी, और आज भी मैं तेरे सब गुनाह माफ़ कर दूंगा, बख्श दूंगा। तो वो बंदा बड़ा हैरान हो जाएगा और अपने रब्बे करीम का शुक्र अदा करेगा। तो ये जो वाक़या आप लोगों को सुनाने जा रही हूँ ये है बसरा का एक बहाया बुज़ुर्ग, बहुत ही ज़्यादा जो किताब है बहाया, उसके अंदर बुज़ुर्ग जो थे वो मिस्की के नाम से मशहूर थे। जिस मिस्क को अगर हम अरबिक में देखें तो इसको खुशबू कहा जाता है। मिस्क का मतलब खुशबू है। तो कहते हैं कि वो बुज़ुर्ग हमेशा खुशबूदार रहते थे, बहुत ज़्यादा खुशबू लगा कर रखते थे, जहाँ से भी गुज़रते थे, जिस रास्ते से भी गुज़रते थे, जहाँ जहाँ से गुज़रते जाते वो रास्ता जो था वो खुशबूदार हुआ करता था।
جب مسجد میں داخل ہوتے تھے تو اس وقت خوشبو سے سب کو پتہ چل جاتا تھا کہ حضرت مسکی رحمۃ اللہ علیہ جو ہے نا وہ اب مسجد میں تشریف لا چکے ہیں۔ کسی نے عرض کی کہ حضور آپ کو خوشبو پر کتنی زیادہ رقم خرچ کرنی پڑتی ہوگی نا، کتنی زیادہ آپ کو خوشبو کی بوٹلز خریدنی پڑتی ہوں گی۔ تو انہوں نے کہا کہ میرا واقعہ بڑا ہی عجیب ہے۔ آپ مسکرانے لگے اور کہنے لگے کہ میرا واقعہ بہت ہی عجیب ہے، میں نے کبھی خوشبو نہیں لگائی۔ میں بغداد معلیٰ کے خوشحال جو ہے وہ گھرانے سے تعلق رکھتا ہوں، وہاں پر پیدا ہوا، اور جس طرح امراء یعنی امیر اپنے بچوں کو تعلیم دلاتے ہیں، ان کی تربیت کرتے ہیں، بالکل اسی طرح سے مجھے تعلیم و تربیت دلوائی گئی، اور میں بہت خوبصورت تھا۔ اور انہوں نے بتایا کہ ظاہر ہے وہ بہت زیادہ خوبصورت تھے، اور بتایا کہ میرا جو باپ ہے وہ کسی سے مشورہ انہوں نے لیا کہ مجھے اس بچے کو کہاں بھیجنا چاہیے کام کے لیے، اور میرے باپ کو کسی نے مشورہ دیا کہ آپ اس طرح کریں، اس کو کہیں اور نہ بھیجیں، اس کو بازار میں بٹھائیں تاکہ وہاں پر خرید و فروخت کا کام کریں، تو اس کا کام بہت چلے گا۔ تو وہ کہنے لگے کہ میرے والد صاحب نے بالکل ایسے ہی کیا، مجھے کپڑے کی دکان میں بٹھا دیا گیا۔ ایک روز ہماری دکان میں ایک بڑھیاں آئیں اور اس نے کپڑے نکلوائے، اور پھر دکاندار سے کہا کہ میرے ساتھ کسی کو بھیج دو تاکہ کپڑے وہ پسند کر لیں میری مالکن، اور پھر یہاں پر کپڑے میں باقی کپڑے واپس بھجوا دوں گی اور قیمت بھی یہاں پر بھجوا دوں گی۔ دکاندار نے مجھے ساتھ بھیج دیا۔ بڑھیا مجھے ایک عالی شان محل میں لے گئیں، اور بہت ہی خوبصورت محل تھا، اور ایک شاندار کمرے میں لے گئیں، وہاں پر مجھے بھیج دیا اور خود وہاں سے چلی گئی۔ کیا دیکھتا ہوں کہ ایک بہت ہی خوبصورت لڑکی جو وہاں پر موجود ہے، اس نے بہت سی جویلری یعنی زیورات وغیرہ پہنے ہوئے ہیں، اور وہ مجھے دیکھتے ساتھ ہی جو ہے وہ میری طرف متوجہ ہوئی اور مجھے گناہ پر آمادہ کرنے لگی۔ میں بہت ڈر گیا، اور میں نے سوچا، میرے دل میں خوف خدا تھا، اور میں نے اس لڑکی سے کہا کہ تم خدا کا کچھ خوف کرو، لیکن وہ میری ایک نہیں سن رہی تھی۔ وہاں میں اپنے رب کو دل میں یاد کرتا رہا، اور میرے ذہن میں خیال آیا۔ میں نے اس سے کہا کہ مجھے بیت الخلاء میں جانا ہے۔ اس نے کچھ اپنی لڑکیوں کے ساتھ، جو اس کی کچھ کنیزیں تھیں، جو تھیں وہاں پر موجود، ان کے ساتھ مجھے ایک بیت الخلاء میں بھیجا۔ جب میں بیت الخلاء میں گیا، وہاں جا کر مجھے خیال آیا کہ اگر میں نجاست اپنے اوپر لگا لوں اور یہاں پر پاگلوں کی طرح چیخوں تو یہ شاید مجھ سے ڈر جائیں گی اور میں یہاں سے نکلنے میں کامیاب ہو جاؤں گا۔ تو انہوں نے ایسا ہی کیا کہ اپنے اوپر کچھ نجاست لگا لی، اور وہاں سے جب باہر نکلے تو چیخو پکار کرنے لگے۔ وہ سمجھنے لگیں یہ تو کوئی پاگل شخص ہے، تو وہ وہاں سے بھاگ گئیں، ڈر کے وہاں سے نکل گئیں وہ کنیزیں، اور وہ لڑکی بھی وہاں سے چلی گئی۔ اب وہ کہتے ہیں کہ میں وہاں سے نکلنے میں کامیاب ہو گیا، اور جب میں وہاں سے نکلا اور باہر آیا تو میں نے خود کو پاک کیا اور اپنے گھر جا کے نئے کپڑے پہنے، خود کو پاک کیا، صاف کیا، اور بغیر کسی خوشبو لگائے میں دکان پر دوبارہ واپس چلا گیا۔ تو جب میں دکان پر واپس گیا تو وہاں پر کچھ لوگ بیٹھے تھے، اور انہوں نے کہا کہ واہ میاں کتنی خوبصورت خوشبو لگا کے آئے ہو، ہمیں بھی بتاؤ، ہم بھی اسے کہاں سے خریدیں۔ تو وہ بہت کہنے لگے کہ میں خود میں شرمندہ ہو گیا، اور میں نے کہا کہ مجھ میں سے واقعی میں بدبو آ رہی ہوگی اور اس وجہ سے یہ میرا مذاق اڑا رہے ہیں۔ لیکن جب وہ کہتے ہیں کہ میں گھر آیا، اور گھر آ کے میں خواب میں، مطلب مجھے نیند آ گئی اور میں عالم خواب میں گیا، تو میں کیا دیکھتا ہوں کہ وہاں پر ایک فرشتہ آیا، اور انہوں نے آ کر مجھ سے کہا کہ کیا ہی تمہیں خوبصورت جو ہے وہ تم نے جیسے حضرت یوسف علیہ السلام کو جو رتبہ اور مقام حاصل تھا، تمہیں ان سے کتنی مماثلت، یعنی تمہاری کتنی ریزیمبلنس ہے حضرت یوسف علیہ السلام سے، اور رب تعالیٰ کی ذات نے تمہیں کتنا علم و فہم عنایت کیا ہے۔ اور وہ پھر میرے پورے بدن پر، پورے جسم پر اپنا وہ فرشتہ جو ہے وہ اپنا ہاتھ پھیرتا ہے، اور اس دن کے بعد سے میرے جسم سے کبھی خوشبو نہیں گئی۔ وہ کہنے لگے کہ آج تم کو جو یہ خوشبو محسوس ہوتی ہے، جنہوں نے ان سے پوچھا تھا کہ آپ کو جو ہے وہ آپ کے جسم سے بہت خوشبو آتی ہے اور آپ کو کتنی باٹلز لینی پڑتی ہوں گی اور کتنے پیسے خرچ کرنے پڑتے ہوں گے اس کو خریدنے میں، تو وہ کہنے لگے کہ میں بالکل بھی کوئی پیسے خرچ نہیں کرتا، یہ تب سے خوشبو میرے ساتھ ہے جب سے مجھے یہ خواب آیا تھا۔ تو فرینڈز، اب ہمیں جو اس سٹوری سے، اس تمام سٹوری سے جو وہ لیسن ملتا ہے وہ یہ ہے
کہ جب ہمارے دل میں خوف خدا ہوتا ہے اور ہم کسی گناہ سے بچتے ہیں تو پھر اللہ تعالیٰ کی ذات ہمارے اوپر بے پناہ اپنی جو ہے وہ رحمتیں نوازتی ہے اور ہم پہ بہت سارا کرم کرتی ہے، جیسے حضرت مسکی رحمۃ اللہ علیہ پہ کیا۔ تو یہ تھی آج کی سٹوری، ہوپ آپ کو اس سے جو مورل لیسن ملا ہوگا وہ بھی آپ تک پہنچا ہوگا، اور اسی کے ساتھ ہی آپ سے چاہتی ہوں اجازت، اپنا بہت خیال رکھیے گا، اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ انشاءاللہ نئی ویڈیو میں نئی ریسیپی کے ساتھ حاضر ہوں گی، تب تک کے لیے اجازت دیجیے، اینڈ پلیز لائک اینڈ سبسکرائب مائی چینل اینڈ ڈو کمنٹ، اور ڈی ایم کر سکتے ہیں انسٹاگرام پہ، اور ڈسکرپشن باکس سے ساری ریسیپی دیکھ لیجیے گا۔ اللہ حافظ۔